मुल्क भर की तरह योम शहदा पुलिस के मौका पर एस एच ओ बटल अनवरवान ने भी अपनी नफरी के हमरा कड़मांग पाई में शहीद सब इंस्पेक्टर फरीद खान की कब्र पर हाजिरी दी। थाना बटल पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने शहीद की कब्र को सलामी पेश की, जिसके बाद शहीद फरीद खान की कब्र पर चादर चढ़ाई और कब्र पर फूलों का गुलदस्ता भी रखा। शहीद सलामी देगी, शहीद सलाम सलाम फन और शाने फन। नीचे फन। आसान बाश پخپل پولیس فورس باندې مونږ فخر کوو داس مونږ شان دی زمونږ مان دی داس شهیدان دی زمونږ ایس ایچ او بٹل انور ایوان کے ساتھ پولیس چوکی انچارج حاجی محمد صدیق اور شہید کے فرزند عامر خان بھی موجود رہے، جہاں پر شہید کے بلند درجات کے لیے دعا بھی فرمائی گئی۔ ایس ایچ او تھانہ بٹل نے شہید کے بچوں کو تحائف بھی دیے۔ اس موقع پر ایس ایچ او تھانہ بٹل نے بٹل نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ فرید خان شہید جیسے جوانوں کی قربانیوں سے پولیس کا مورال بلند ہے۔ انہوں نے کہا کہ سب انسپکٹر فرید خان 2015 میں ایک ریموٹ کنٹرول بم دھماکے میں شہید ہو گئے تھے، جس پر پوری پولیس کو فخر ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج چونکہ 4 اگست ہے، 4 اگست ہم پورے کے پی میں یوم شہدائے پولیس مناتے ہیں، اسی والے سے آج آمد رہے ہیں۔ ہمارے یہاں پر فرید خان سب انسپکٹر صاحب جو کہ فروری سال 2015 میں مانسرا میں خودکش حملے میں شہید ہو گئے تھے، اس نے کیا یاد منانے کے لیے آمد رہے ہیں۔ اللہ پاک ان کے درجات بلند کرے، اور جو ہے ہمارے لیے باعث فخر ہے کیونکہ یہ شہدا کی وجہ سے ہمارا بھی مورال بلند ہے، اور ہمارے یہ جوان بھی اس پر فخر کرتے ہیں کہ ہمارے پولیس میں بھی شہدا ہے۔